نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتئل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسول النبی العظیم الکریم ونحن على ذلك من الشاهدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. سبھی حضرات سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حدیث درود و سلام پیش کریں. اللہ وعلى آلہ واصحابہ یا رحمۃ للعالمین. حضرات گرامی، آپ کے شہر میں میں پہلی بار حاضر ہو رہا ہوں، ورنہ آپ میں کچھ بزرگ ہیں ان کو یاد ہوگا، تقریباً 76, 77, 78, 79 تک میں بڑی کثرت کے ساتھ آلینڈ میں آتا رہا. جب نیا نیا ایمسٹرڈم میں یہ سینٹر بنایا گیا، مولانا بدر القادری صاحب میں اس سے پہلے ارشد صاحب وہ تشریف لائے، نورانی میاں صاحب تشریف لائے، اور کئی بات وہاں حاضری ہوئی، اترخ میں حاضری ہوئی، روٹرڈم میں کئی دفعہ آنے کا اتفاق ہوا، ایک میں کئی دفعہ، بڑے طویل عرصے کے بعد میں نے حاضری کا موقع میسر آیا. ظاہر بات ہے کہ ہم سب اس لیے جمع ہیں کہ حضور سیدنا حضرت امام عالی مقام کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کریں اور ان کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کر کے اپنی عاقبت کو سنواریں. وقت کافی گزر چکا ہے، اور جہاں تک امام عالی مقام کے فضائل و کمالات کا تعلق ہے، تفصیل کے ساتھ گزارشات نہیں کی جا سکتی، صرف ایک عنوان پر چند باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں. سبحان اللہ. وہ یہ ہے، اکثر و بیشتر لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو واقعات کربلا بیان کیے جاتے ہیں، داستان غم بیان کی جاتی ہے، یہ مورخین کی من گھڑت داستانیں ہیں اور یہ سب احاد ہیں. اس وقت ان واقعات کو روایت کرنے والا قوم تھا جو اتنا رنگین بنا کر کتابوں کے اندر پیش کیا گیا. صرف اسی بات کا مجھے جواب دینا. بہت پہلی بات یہ ذہن میں رکھیں کہ تاریخ کس کو کہتے ہیں. تاریخ صرف یہ تعریف کرتی ہے کہ یہ واقعہ کب ہوا، کہاں ہوا، کس کے ساتھ ہوا. جو دنیا کے اندر واقعات رونما ہوتے ہیں، مورخ آنے والا اس کے بعد ان واقعات کو قلم بند کرتا ہے، یہ بیان کرتا ہے کہ یہ واقعہ کس تاریخ کو ہوا، کس جگہ ہوا، کس کے ساتھ ہوا، تو اس کے بعد وہ تاریخ بن جاتی ہے. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے دنیا سے تشریف لانے سے پہلے بہت ساری باتوں سے اپنی امت کو آگاہ کیا. وہ باتیں بھی تھیں جس میں امت کے لیے بشارت تھی، اور وہ باتیں بھی تھیں جو امت کے لیے خطرات کا باعث تھی. سرکار نے قرب قیامت کی علامات صغریٰ کو بیان کیا، چھوٹی چھوٹی نشانیوں کو بیان کیا، بڑی بڑی نشانیوں کو بیان کیا. حضور فرماتے ہیں قرب قیامت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام دوبارہ تشریف لائیں گے، حضور سیدنا حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، دجال آئے گا، دابا الارض نکلے گا، یاجوج ماجوج آئیں گے، مشرق طرف سے ایک بہت بڑی خوفناک قسم کی آگ اٹھے گی. یہ ساری باتیں سرکار نے اپنی قوم کو، امت کو بتائیں. اب ظاہر بات ہے ہمارا بحمدی تعالیٰ غیبدان نبی پر ایمان ہے، بے شک کہ خدا بندے قدوس نے اس پوری کائنات میں جو کچھ ہو چکا، جو
جو کچھ ہو رہا ہے، جو کچھ ہونے والا ہے، اللہ کے نبی اس کو ایسے ملاحظہ فرما رہے ہیں کہ جیسے اپنی اصلی کو۔ قرآن پاک میں خداوند قدوس کا ارشاد گرامی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لقد جاءکم رسول من انفسکم، تمہارے پاس عظیم الشان رسول آیا ایسے کہ جیسے جسموں میں جان آتی ہے۔ اور جو رسول کی عظمت یہ ہے، عزیزن علیہ ما علیتم، تمہارا مشقتوں میں پڑھنا حدود پر گران گزرتا ہے، اور اس لیے گران گزرتا ہے، وبالمومنین رؤوف الرحیم، کہ سرکار مومنوں کے لیے رؤوف بھی ہیں اور رحیم بھی ہیں۔ یہاں اہل علم حضرات جانتے ہیں کہ عربی کے اندر یہ لفظ من ہے، حروف جارہ میں سے، یہ کئی معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ یا اس آیت میں یہ من تجرید کے لیے ہے، تمثیل کے لیے ہے۔ تمثیل کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ کسی چیز کو بیان کرنا یہ ویسے ہی ہے جیسے فلاں چیز ہے، تو یا من یہ تمثیل کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہارے نفسوں میں، تمہارے اندر رسول اللہ اس طریقے سے آئے جیسے کہ جسموں میں جان آتی ہے۔ اور فائدہ یہ ہے کہ ہمارے جسم کے اندر روح، اس کے پورے نظام جسم کے اوپر تسلط ہوتا ہے، وہ پورے جسم کے آرام سے بھی آشنا ہے، تکلیفوں سے بھی آشنا ہے، چاہے وہ تکلیف پاؤں کے ناخن کو پہنچے یا سر کے بالوں کو پہنچے۔ اور آگے اللہ تعالیٰ اس کی تائید فرماتا ہے کہ یا من جو ہے یہ تغییر کے لیے ہے کہ عزیزن علیہ مالتوں، جو بھی تمہیں تکلیف پہنچتی ہے، جو بھی تمہیں دشواری پیش آتی ہے، تمہارے لیے مصیبت کا سامان ہوتا ہے، سرکار بے آرام ہو جاتے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ بات پریشان کر دیتی ہے۔ پریشان کیوں کرتی ہے؟ وَبِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفُ الرَّحِيمُ، حضور مسلمانوں کے لیے رؤوف بھی ہیں اور رحیم بھی ہیں۔ رؤوف کے معنی ہوتے ہیں کہ ہر برائی کو دور کرنے والا، رحیم کے معنی یوں سمجھیے کہ رؤوف کے معنی نقصان سے بچانے والا، رحیم کے معنی فائدہ پہنچانے والا۔ یعنی حضور تمہارے لیے وہ حیثیت رکھتے ہیں کہ تمہاری تکالیف کو بھی دور کرتے ہیں اور تمہیں فوائد پہنچاتے ہیں۔ اور غالب اسی بات کو حضور سیدی اعلی حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی قدس اللہ عزیز فرماتے ہیں، اے انہیں کے دم قدم سے باغ عالم میں بہار، اے انہیں کے دم قدم سے باغ عالم میں بہار، وہ نہ تھے عالم نہ تھا گر وہ نہ ہوں عالم نہیں۔ فرماتے ہیں کہ یہ کائنات کی زندگی بتاتی ہے کہ اس کے اندر روح موجود ہے، یہ کائنات کی چہل پہل بتاتی ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فرمائل سنت، جشن امام حسین۔ سرکار حضور سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں کہ سرکار نے صبح کی نماز پڑھی، صبح کی نماز ادا کرنے کے بعد منبر پر جلوہ افروز ہوئے، حضور نے بیان کرنا شروع کیا، حتیٰ کہ زور کا وقت آ گیا، سرکار نے زور کی نماز ادا فرمائی، پھر منبر پر جلوہ افروز ہوئے، پھر حضور نے بیان کرنا شروع کر دیا، حتیٰ کہ عصر کا وقت آیا، حضور منبر سے نیچے تشریف لائے، عصر کی نماز ادا کی، پھر سنن چائے منبر، پھر آپ منبر پر تشریف لے گئے، پھر آپ بیان فرماتے، حتیٰ کہ مغرب کا وقت آ گیا، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ بدائے خلق سے لے کر معاد تک جو کچھ ہونے والا تھا سرکار نے سب بتایا، یہاں تک کہ داخل آل الجنت منازلہم و آل النار منازلہم، یہاں تک کہ جنتی جنت میں داخل ہو گئے اور جہنمی جہنم میں پہنچ گئے۔ اور فرماتے ہیں حافظہ من حافظہ وَنَسِيَهُ مَنْ نَسِيَهُ، جس نے یاد رکھا اس نے یاد رکھا، جو بھول گیا وہ بھول ہو جائے۔ تو یوں سمجھئے کہ سرکار نے بدائے خلق سے لے کر اختتام کائنات تک جو واقعات ہونے والے تھے سرکار نے سب بتائے۔
اب حضور نے یہ ارشاد فرمایا کہ دجال آئے گا, اس کی خاصیات بیان کی. سیدنا عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے, تشریف لانے کے بعد وہ کیا کارنامے سر انجام دے گی حضور نے تفصیل کے ساتھ بیان کیا. حضور فرماتے ہیں کہ اگر یہ کائنات ایک دن کی رہ جائے گی, اللہ تعالیٰ اس دن کو اتنا لمبا کرے گا, میری بیٹی فاطمہ کا ایک بیٹا آئے گا, جس طریقے سے یہ پوری دنیا زور و ظلم سے بھر جائے گی, اسی طریقے سے پوری دنیا سے کفر کو مٹا دے گا. ایک بات آپ کو بتاؤں, آدم علیہ السلام تشریف لائے, وہ چونکہ ابو البشر ہیں, آدم علیہ السلام سے پہلے تو بنی نوع انسان تھے ہی. جب آدم علیہ السلام تشریف لائے تو پھر ان کی اولاد میں مسلمان بھی آئے, منکر بھی آئے جنہوں نے کفر کیا, حتیٰ کہ آدم علیہ السلام کے اپنے دو بیٹے حضرت حابیل اور قابیل, یعنی پہلا آدمی اس دنیا کا جو کافر ہے وہ آدم علیہ السلام کا اپنا بیٹا ہے قابیل, جس نے حضرت حابیل کو قتل کیا. اور اللہ تعالیٰ کلام پاک میں فرماتا ہے کہ اس نے پہلے, سب سے پہلے یہ جو قتل کی رسم ڈالی ہے, قیامت تک جتنے قتل ہوں گے, جتنا گناہ جتنا وبال ان قاتلوں کے جمع اعمال میں سزا دی جائے گی, اتنے سب کو جمع کر کے قابیل کو سزا دی جائے گی. بھارت آدم علیہ السلام تشریف لائے, آپ کی موجودگی میں بیٹا کافر ہے, کفر بھی بڑا اسلام بھی پھیلا. سیدنا نوح علیہ السلام تشریف لائے, کفر سے دنیا لبریز تھی, 950 تبلیغ کی, ماں سوائے چند افراد کے ہلکا بگوشے اسلام کوئی نہ ہوا. تو موسیٰ اب یہ نوح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ میں نے 950 صرف کیے, یہ بے ایمان ہلکا بگوشے اسلام نہیں ہوئے, رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا, ایک بے ایمان نہ زندہ رہنے دے. اور آگے دیکھیں کہ نبی کا انداز گفتگو, فائل تذر ہوں, اے مولا اگر تو نے میری بات نہ مانی, اگر ان کو چھوڑا تو ان کے گھر میں بھی فاسق و فاجر پیدا ہوں گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ ایسی بات نہیں, نبی درخواست کرے تو میں اگر نبی کی نہیں مانی تو کس کی ماننی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس کو آپ چاہتے ہیں بچا لیں, باقی مجھ پر چھوڑ دیں. نتیجہ یہ ہوا کہ نوح علیہ السلام ثانی آدم ہیں, ان کے دور میں بھی دنیا سے کفر ختم ہے, مٹا ضرور ہے, خلاف ہوا ہے, لیکن ختم بائی تو اور نہیں ہوا کہ وہ ہلکا بگوش اسلام ہو جائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام تشریف لائے, دنیا کفر سے لبریز رہی, موسیٰ علیہ السلام تشریف لائے, جہاں مسلمان تھے وہاں کافر بھی تھے, حتیٰ کہ سید الانبیاء تشریف لائے. 23 آپ نے محنت کی, کم و بیش 1,24,000 مسلمان ہلکا بگوش اسلام ہوئے, باقی پوری دنیا کفر سے بری تھی. یہ صرف ریکارڈ خاتون جنت کے اس بیٹے کا ہے. حضرت امام مہدی علیہ السلام تشریف لائیں گے, دنیا میں ایک کافر نہیں رہے گا. تو سرکار فرماتے ہیں کہ وہ میرا بیٹا آئے گا. اب قصہ یہ ہے کہ ہندوستان کے اندر خواجہ خواجگاں حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ نے 90,00,000 ہندو کو ہلکا بگوش اسلام کیا, اور یہ تعداد تاریخ میں کہیں نہیں ملتی ہمیں, لیکن انہوں نے اپنا کلمہ تو نہیں پڑھایا تھا. سرکار کا, وہ بھی سرکار ہی کا فیض ہے. حضرت امام مہدی علیہ السلام تشریف لائیں گے تو وہ اپنا کلمہ تو نہیں پڑھائیں گے, اسی دین کی شاد کریں گے جو سرکار لائے ہیں, وہی کلمہ پڑھائیں گے جو سرکار کا ہے. تو وہ بھی دراصل فیضان سرکار ہی کا ہے, بات سمجھے نا. اب ظاہر ہے جب حضرت امام مہدی علیہ السلام تشریف لائیں گے, عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے, دجال بے ایمان آئے گا, یہ ساری باتیں ہوں گی جو دنیا کے اندر واقعات رونما ہوں گے. اب اس وقت جو زندہ ہوگا مورخ وہ کیا لکھے گا, اس وقت اس کی نظر کے سامنے جو واقعات ہوئے وہ لکھے گا کہ وہ فلاں وقت فلاں جگہ اس طریقے سے حضرت امام مہدی علیہ السلام تشریف لائے, اس طریقے سے انہوں نے تبلیغ کی, فلاں موقع پر عیسیٰ علیہ السلام دمشق کی چھٹی مینارے پر آسمان سے نیچے اترے, پھر آپ نے دجال کو قتل کیا, وہ ساری تفصیلات مورخ لکھے گا. لیکن تاریخ تو جب بنے گی کہ جب وہ تشریف لائیں گے, لیکن ہمارا ایمان پہلے سے ہے کہ دجال آئے گا,
ہمارا ایمان پہلے سے ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے, ہمارا ایمان پہلے سے ہے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام تشریف لائیں گے. تو معلوم یہ ہوا کہ جو اللہ کا نبی بتائے وہ تاریخ کا محتاج نہیں. اب آپ کو میں کوئی پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتا ہوں. بخاری کی حدیث ہے, سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ ہلاکت امتی علی ید عغیلمۃ من قریش. حضور نے فرمایا کہ میری امت کی ہلاکت چند قریش کے اوباش چند لونڈوں کے ہاتھ ہوں گی, کیونکہ یہاں یہ عغیلمہ غلام کی اپنے تصویر ہے اور یہ تحقیر کے لیے آتی ہے. فرمایا کہ بڑے گھٹیا قسم کے, بڑے کمینے قسم کے, بڑے اوباش قسم کے لونڈے ہوں گے بل قریش کے, کہ جن کے ہاتھوں میری امت کی ہلاکت ہوگی. میری امت کی طرف یہ نہیں فرمایا کسی فرد واحد, فرماگے میں عرض کرتا ہوں اس کی تشریح کہ میری امت کی ہلاکت ہوگی. اور حضرت ابو ہریرہ ارشاد فرماتے ہیں لو شیر تو سب میں تو ہوں, اگر میں چاہوں نہ تو میں ان کے نام تمہیں بتا سکتا ہوں وہ کون کون ہیں, فلاں بلدے فلاں فلاں بلدے فلاں فلاں بلدے فلاں کون کون ہیں میں بتا سکتا ہوں, بتاتا کیوں نہیں. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں انی اخذت من رسول اللہ بعینین, میں نے حضور سے علم کے دو پیمانے حاصل کیے, فاما الاخر فبسطت حالکم, ایک وہ ہے کہ جس کو میں تمہارے سامنے انہیں دیا, یہ حلال حرام کی باتیں, جائز ناجائز کی باتیں, عوامر و نواہی کی باتیں, معروف و منکر کی باتیں وہ بتا دی, واما الاخر اور دوسرا پیمانہ جو میں نے حاصل کیا ہے اگر میں تمہیں بتاؤں قطع منی ھذا البلوغ, میری یہ گردن اڑا دی جائے گی. بخاری کی حدیث ہے. وہ نام جانتے تھے, نام نہیں بتائے. آگے چلتے ہیں. میرے آقا ارشاد فرماتا ہے تعوذ امرہ سے ستین من مہاجری, حضور فرماتے ہیں کہ میری ہجرت سے 60ویں سال کے اینڈ سے اللہ کی پناہ مانگا کرو. اور ایک موقع پر حضور فرماتے ہیں تعوذ عن امارات سلیان, ان لونڈوں کی حکومت سے اللہ تعالی کی پناہ مانگا. اب سرکار نے فرمایا کہ میری امت کی ہلاکت کس کے ہاتھوں ہوگی, قریش کے چند لونڈوں کے ہاتھوں, کس تاریخ کو کس سن میں ہوگی, سن 60 کے اینڈ میں, اور وہ کس قبیلے کے ہوں گے لونڈے, قریش. آگے چلتے ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ حضرت ام فضل روایت کرتی ہیں, ام فضل بنت حارث, آپ نے خواب دیکھا سرکار کی بارگاہ میں بیان کیا, یا رسول اللہ بڑا ڈراؤنا بڑا گھناؤنا قسم کا میں نے خواب دیکھا ہے. پوچھا کیا دیکھا, کہنے لگی خواب میں یہ دیکھتی ہوں کہ آپ کے جسم کا ٹکڑا جدا ہو کر میری چھوڑی میں آ کر پڑا ہے. حضور فرماتے ہیں یہ تو بہت اچھی خواب ہے, اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ میری بیٹی فاطمہ کو بیٹا عطا کرے گا اور وہ تیری جھولی میں کھیلے گا. آپ فرماتی ہیں کہ پھر امام حسین علیہ السلام پیدا ہوئے اور سرکار نے ان کو میرے حوالے کیا. ایک دفعہ فرماتی ہیں کہ میں حضرت امام حسین کو لے کر سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوئی, فبذاتہ فی حجرہ, میں نے حضور کی گود میں حضرت امام حسین کو رکھا. فرماتے ہیں کہ فخانت التفاتہ خانت منی التفاتہ, حضور نے اپنا رخ انور ادھر کر لیا. میں نے آگے ہو کر دیکھا تو کیا دیکھتی ہوں کہ اے نان توہرے کانے, حضور کی دونوں آنکھیں آنسو بہا رہی ہیں, توہرے کانے دموا آنسو بہ رہے ہیں. میں نے عرض کیا بے ابھی انتا امی و یا رسول اللہ, میرے ماں باپ قربان ہوں, آپ کو کس نے رولایا, رونے کا سبب کیا ہے؟ حضور نے فرمایا کہ ابھی ابھی جبریل آیا تھا, جبریل نے آ کر مجھے بتایا کہ اے محبوب اللہ تعالیٰ نے حکم بھیجا کہ آپ کے اس بیٹے کو میدان تف میں قتل کیا جائے گا, وادی نینوا میں اس کو شہید کیا جائے گا, کربلا میں شہید کیا جائے گا, اس لیے رو رہا ہوں. دوسری حدیث کے اندر روایت فرماتے ہیں کہ سیدنا جبریل علیہ السلام تشریف لاتے ہیں, کیفیت یہ ہے کہ امام حسین میری جھولی پر بیٹھے اور میں ان سے پیار کر رہا ہوں. جبریل کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ کو اس بیٹے سے پیار ہے؟ میں نے عرض کیا کیوں نہیں؟ فرمایا کہ یہ آپ کا بیٹا وہ ہے کہ ستاک تولو امتو کا
فی کربلا یا فی تفے، فرمایا کہ آپ کی امت آپ کے اس بیٹے کو تخت میں شہید کر دے گی. تو حضور نے فرمایا کہ میری امت، عرض کر دیں یا رسول اللہ اگر آپ چاہیں تو میں آپ کو وہاں کی مٹی دکھا سکتا ہوں. چنانچہ کہتا ہے فمدا یدہ، جبریل نے اپنا ہاتھ لمبا کیا، فقبضہ قبضہ من تراب، اور مٹی کا ایک قبضہ لیا اور میری بارگاہ میں پیش کر دیا. اور میں نے ام سلمہ، حضرت سیدہ ام المومنین ام سلمہ سلام اللہ علیہا، میں نے ان کو حضور فرماتے ہیں کہ میں نے سلمہ سے کہا کہ اجعلی فی کربلت، اس کو تم ایک شیشی میں ڈال دو، فائدہ تحولت دمن، جب یہ مٹی خون میں تبدیل ہو جائے تو سمجھ لینا کہ ہمارے بیٹے کو شہید کر دیا گیا. ایک اور حلوات، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرے پاس ایک فرشتہ آیا جو اس سے پہلے کبھی نہیں آیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو بھیجا کہ تو جا میرے محبوب کو جا کر واقعی کربلا میں جو کچھ ہونے والا ہے میرے محبوب کو بتا دے. فرشتہ کہتا ہے باری تعالیٰ میں تیرے محبوب کے دل کو کیسے رنجیدہ کروں، میں اندھو نا خبر کیسے بتاؤں. وہ حضور کی بارگاہ میں آئے چوپے، اب شرم کی وجہ سے بتا نہیں دے کہ سرکار کو اذیت پہنچے گی. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرا حکم پورا کرو. چنانچہ سرکار کی بارگاہ میں وہ داستان پوری عرض کی، یا رسول اللہ آپ اس بیٹے سے پیار کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، ایک دن قریب آنے والا ہے کہ آپ کے اس بیٹے کو میدان کربلا میں میدان تخت میں شہید کیا جائے. اور اس کے علاوہ تیسری حدیث، حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے پاس ملک المطر، بارش کا فرشتہ ہے جو اس سے پہلے کبھی نہیں. آپ سوچنے کی بات یہ ہے، آپ یہ اندازہ فرمائیں کہ نبیوں کے پاس پیغام لانا کس کی ڈیوٹی ہے؟ جبریل علیہ السلام کی. وہی لانے والے وہ ہیں، پیغام لانے والے وہ ہیں، اس نئے فرشتے کو کیوں بھیجا؟ پتہ یہ چلتا ہے کہ ایک نارمل روٹین ہے وہی کی، اور ایک بڑی اہم قسم کی خبر ہے. بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس خبر کے لیے کسی خاص فرد کو بھیجا جاتا ہے، اسپیشل اللہ تعالیٰ نے اس فرشتے کو بھیجا. اور پھر حضور کی بارگاہ میں بارش کا فرشتہ، اس نے اللہ سے اجازت لی، اے باری تعالیٰ اگر تو مجھے اجازت دے تو میں تیرے محبوب کی بارگاہ میں جانا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے اجازت فرمائی، حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوا. حاضر ہو کر امام عالی مقام کی شہادت کی اطلاع دی. اب سوچنے کی بات یہ ہے، بارش کے فرشتے کا کام کیا ہے؟ بارش پر سامنا ہے، اس کا کام پیغام لانا تو نہیں ہے. وہ کیوں آیا؟ آنے کی وجہ یہ تھی کہ وہ سرکار کو یہ بتانا چاہتے تھے کہ یزیدی فوج فرات پر قبضہ کر سکتی ہے، کنوں پر قبضہ کر سکتی ہے، بارش پر تو ان کا اختیار نہیں ہے، بارش پر سانے میں تو کوئی رکاوٹ نہیں ہے. بتانے آیا کہ محبوب اللہ تعالیٰ کا پروگرام یہ ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ آپ کا بیٹا پیاسا شہید ہو، آپ کا بیٹا بھوکا شہید ہو. میں معذرت کرنے آیا ہوں کہ میں بارش پر میرا کنٹرول ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم کا پابند ہوں، اس لیے آپ فکر نہ کریں، میں بارش نہیں برساؤں گا کہ منشاء الہی یہ ہے. پھر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، حضور مولا کائنات، آپ جنگ سفین میں تشریف لے جا رہے ہیں، نہر فرات کے کنارے پر گزر ہوا، تو آپ فرماتے ہیں اس بل جا عبداللہ، اے ابو عبداللہ صبر کر، اے عبداللہ صبر کر. ساتھی پوچھتے ہیں جناب آپ یہ کس کو صبر کی تلقین کر رہے ہیں؟ فرمایا حسین کو. پوچھا تو وہ تیرا نہیں ہے؟ فرمانے لگے کہ میں سرکار کی بارگاہ میں تھا، سرکار نے مجھے یہ بتایا کہ فلاں میدان میں فلاں جگہ میرے بیٹے کو شہید کیا جائے گا. جب میں اس منظر پر پہنچا تو مجھے وہ منظر سامنے آ گیا، تو میں نے اپنے بیٹے سے کہا کہ بیٹے صبر کر. اور آپ نے صرف یہ نہیں فرمایا، آپ فرماتے ہیں ہاؤ نہ مناف رقابہم، فرما ہاؤ نہ مرکبہم، ہاؤ نہ فستاتہم. فرمایا کہ یہاں میرے بیٹے، یہاں ان کے کجاوے اتریں گے، یہاں ان کے خیمے لگیں گے. بتایا کہ یہاں علی اکبر کی لاش گرے گی، یہاں میرے عباس کی لاش گرے گی، یہاں حسین کا لاشا تڑپے گا، یہاں علی اکبر کی شہادت ہوگی. آپ نے قبل از وقت وہ ایک ایک نشاندہی کر دی، اس لیے کہ آپ کو پتا ہے آپ کون ہیں،
باب مدینہ طلیل میں ہیں. جب میرے مصطفیٰ جنگِ بدر میں تشریف لیں گے تو پہلے دن فرماتے ہیں ابو جہل یہاں مرے گا, اتبا یہاں گرے گا, اتبہ یہاں گرے گا, ولید یہاں گرے گا, شہبہ یہاں گرے گا. ایک ایک کا نام بتایا. صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ایک انچ بھی آگے پیچھے لاشیں نہیں بتائی, جہاں حضور نے بتایا وہی مردہ ان کو پایا گیا. تو آپ نے پہلے سے وہ سارا منظر ساری باتیں بتا دی. اور پھر یہی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم واقعہ کربلا کے وقت کربلا میں موجود تھے. آپ کو پتا ہے جب کسی کا بیٹا میدان میں اترتا ہے, جب کسی کے بیٹے کو روزے ازل سے تیار کیا گیا ہو ایک خاص کام کے لیے, اور جب اس کا مارکا پڑے, جب وہ رنگ میں اترے اور جب اس مقابلے کے لیے آئے, تو پھر لطف نہیں آتا کہ باپ نہ دیکھے, مزہ نہیں آتا کہ اپنے رشتہ دار نہ دیکھیں, پھر رشتہ دار منظر دیکھنے کے لیے جاتے ہیں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہی وہ منظر امام عالی مقام کی قربانی دیکھنے کے لیے کربلا میں پہنچے. دو روایتیں دونوں مشکات کے اندر موجود ہیں. حضرت میری اور آپ کی ماں حضرت سیدہ ام سلمہ سلام اللہ علیہا, آپ فرماتی ہیں کہ محرم کا 10 تاریخ تھی, زور کا وقت گزر چکا تھا, میں لیٹی اور میری آنکھ لگ گئی, میں نے دیکھا سرکار تشریف لائے, زلفیں بکھری ہوئی, کپڑے گرد سے اٹے ہوئے, اور فرمایا کہ غبار پڑا ہوا. میں نے جب سرکار کو دیکھا کہ یا رسول اللہ اس سے پہلے تو کبھی اس حالت میں نہیں دیکھا, اور یہ آپ یقین مانے سرکار پوری زندگی کبھی حضور کے کپڑے میلے نہیں ہوئے, کبھی حضور کے جسم پر گرد نہیں پڑی, کبھی حضور کے جسم پر مکھی نہیں بیٹھی, کبھی حضور کے کپڑوں میں جوں تک نہیں پڑی. فرمایا یہ تو کبھی ایسے نہیں ہوا, یہ آپ نے کیا کیفیت بنائی ہے. میرے آقا فرماتے ہیں جے تو آن فن من شط الفرات, میں ابھی شط الفرات کے کنارے سے آ رہا ہوں, ابھی قربان گاہ سے آ رہا ہوں, ابھی گنج شہیدہ سے آ رہا ہوں, یہ جو میرے ہاتھ میں تم شیشی دیکھتی ہو یہ امام حسین اور ان کے ساتھیوں کا خون ہے. حضرت عبداللہ بن عباس آپ روایت فرماتے ہیں انی نمتو یوما من الایام, میں کسی دن سو گیا, خواب میں دیکھا کہ سرکار تشریف لائے, اشعر سرراس حضور کی زلفیں بکھری ہوئی, آگ بارا غبار پڑا ہوا. میں نے سرکار سے پوچھا یہ کیا کیفیت ہے, حضور نے وہی بات بیان فرمائی کہ ابھی کربلا سے آ رہا ہوں, حسین کی لاشوں پر سے وہ خون کے قطرات ان کی گرد جھاڑتا رہا, ان کے خون کے قطرات میں جمع کرتا رہا, وہاں سے آ رہا ہوں. اب میں آپ کو جو بات بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ سرکار نے فرمایا کہ کس سن سے ڈرو, 60 کے عین سے. افراد کون ہیں جن سے ڈرو, کن کے ہاتھوں میری امت کی تباہی ہوگی, حسین کی نہیں. معلوم یوا کہ حسین کی تباہی نہیں پوری امت کی ہلاکت ہے. حسین ایک فرد کا نام نہیں ہے, ایک پورے نظام کا نام ہے, ایک پورے پروگرام کا نام ہے, ایک پورے دین کا نام ہے. تو حضور نے فرمایا میری دین کی یعنی میری امت کی ہلاکت ہوگی. حضور نے سن بھی بتا دیا, افراد بھی بتا دیے, اور پھر یہ فرمایا کہ تعوذ عن امارات سیریان, ان لونوں کی حکومت سے پناہ مانگا کرو. پھر حضور نے یہ بھی بتا دیا کہ وہاں قتل کاؤنٹ ہوگا. اپنے بیٹے کے بارے میں فرمایا کہ یہ میدان تہ میں کربلا میں شہید ہوگا, اور یہ بھی سرکار نے بتا دیا کہ قتل کرنے والا کون ہے. اور حضور کے حدیث حضور فرماتے ہیں اول من یبدل سنتی رجل من بنی امیہ, فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے جو میری سنت کو بدلے گا بڑا کمینہ بڑا ذلیل قسم کا آدمی ہوگا. یہ عربی زبان میں اسم کے اوپر جو تنوین نہیں ہوتی, یہ تنوین کبھی تکسیر کے لیے ہوتی ہے, کبھی تقلیل کے لیے ہوتی ہے, کبھی یہ تعظیم کے لیے ہوتی ہے, کبھی تحقیر کے لیے ہوتی ہے, یا تنوین تحقیر ہے. فرمایا کہ اول من یبدل سنتی رجل, وہ بڑا کمینہ آدمی ہوگا, من بنی امیہ بنی امیہ سے ہوگا, جو میری سنت کو بدلے گا. اور ایک حدیث میں حضور نے فرمایا یقال لہ یزید, اس کا نام یزید ہوگا, اس کو یزید کہتے ہیں. اب آپ بتائیں کہ سرکار نے سن بتا دیا, موقع بتا دیا, تاریخ بتا دی, پھر قتل کرنے والے بتا دیے,
حتیٰ کہ ان کے امیر کا نام بتا دیا، قتل ہونے والا بتا دیا۔ اب جو تاریخوں میں لکھا کیا لکھا ہے، تاریخ میں یہی لکھا ہے نا کہ سن 61 میں امام علی مقام شہید ہوئے۔ کہاں شہید ہوئے؟ نہر فرات کے کنارے میں، کربلا میں۔ شہید کس نے کیا؟ قریشیوں نے۔ عمارت کس کی تھی؟ یزید کی۔ اب ذرا غور فرمائیں کہ اب تاریخ کیا لکھے گی۔ تاریخ نے وہی لکھا جو سرکار نے فرمایا۔ تو یہ کربلا کی تاریخ تاریخ نہیں، یہ سرکار نے پہلے بتایا۔ اور دوسری بات یہ کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہر بار استغفار ہوئے، حضور کی آنکھیں برسی، حضور روئے۔ ابھی تو شہادت ہوئی نہیں ہے، ابھی وہ وقوع پذیر نہیں ہوا، حضور پہلے رو رہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایسے دور میں جب کو پیش آئے تو رونا، آنسو کے ساتھ، یہ میری سنت ہے۔ البتہ جزا فضا کرنا، سینہ کو بھی کرنا، کپڑے پھاڑنا، یقیناً یہ غلط بات ہے۔ اور جناب حضور کے اپنے بیٹے سیدہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا انتقال ہوا تو سرکار بیٹھے رو رہے ہیں، حضرت عبد الرحمن ابن عوف آپ کے پاس سے گزرے، حضور کی بارگاہ میں کرتے ہیں انتا تمنا ونا وانتا، ہمیں آپ منع کرتے ہیں اور آپ خود رو رہے ہیں۔ حضور نے فرمایا کہ دل غمگین ہے، آنکھیں اشکبار ہیں، میں پتھر میں تو نہیں ہوں جو تم سے رونے دے، تمہیں رونے سے روکتا ہوں۔ فرمایا یہ انسان کی نیچر اور فطرت ہے، میں نے جو منع کیا ہے بے صبری کے کلمات، جدا فضا سے، سینہ کوبی، جامع دری سے منع کیا ہے، رونے سے منع نہیں کیا، بلکہ سرکار نے تو خود رونے کا بندوبست کیا ہے۔ جب غزوہ احد میں سیدہ حضرت بھائی حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو جاتے ہیں، اب حضور مدینہ میں واپس تشریف لاتے ہیں تو 70 سے آبا شہید ہو چکے تھے، ہر گھر کے اندر سے رونے کی آواز آ رہی ہے، ہر گھر سے اندر سے رونے کی آواز آ رہی ہے۔ حضرت امیر حمزہ کے گھر سے گزرے کوئی رونے کی آواز نہیں آئی۔ حضور فرماتے ہیں میرا چچا تو ایسا نہیں تھا کہ روئے کوئی نہ، چنانچہ عورتوں کو بلایا کہ میرے چچا پر رو، خود حضور نے اس کا انتظام کیا۔ مرنے کے بعد رونا یہ سرکار کی سنت ہے۔ اور علامہ تلمسانی ہے، انہوں نے کتاب لکھی یہ اروض البنین، سلوۃ الحزین فی غم البنین، وہ 4th صدی کے بزرگ ہیں اور 5th میں ان کا انتقال ہوا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ آج تک اہل مدینہ کی رسم ہے کسی گھر میں موت ہو جائے تو اپنی موت پر نہیں روتے، پہلے احد میں جاتے ہیں، حضرت امیر حمزہ کے مزار پر جا کر روتے ہیں، پھر آ کر اپنی میت پر روتے ہیں۔ اور ایک موقع پر جب حضرت جعفر تیار شہید ہو جاتے ہیں، سرکار وہاں مسجد نبی میں بیٹھ کر کمنٹری کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں اب زید لڑ رہے ہیں، اب ان کے ہاتھ میں علم ہے وہ شہید ہوگے، اب فلاں نے علم لے لیا وہ شہید ہوگے، اب حضرت جعفر تیار ہے وہ شہید ہوگے۔ جب ان کی شہادت کی، حضور تو دیکھ رہے تھے، ان کے گھر میں جا کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم قرصہ دیتے ہیں، مائی صاحب حضرت سیدہ خاتون جنت سلام اللہ علیہ وہ بھی ساتھ جاتی ہیں، اور وہ شرما رہی ہیں کہ میں کیسے رہوں۔ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں کہ فَلْيَبْكِ الْبَوَاقِينَ عَلَى مِصْرِكَ يَا جَعْفَرُ، اے جعفر تیرے جیسے بندے پر ہونا چاہیے، رونے والیوں کو تیرے جیسے پر ہونا چاہیے۔ یہ رونا، آنسو بہانا، یہ سرکار کی سنت ہے۔ میں سمجھتا ہوں وہ پتھر دل ہوگا جو امام علی مقام کے واقعات کو سن کر نہیں روئے گا۔ تو بتانا یہ ہے کہ یہ صرف تاریخ نہیں ہے، یہ سرکار نے پوری ڈیٹیل پہلے بتا دی، جیسے سرکار نے بتائی ویسے ہی ہوا اسی طریقے سے۔ اور پھر یہ کہنا کہ تاریخ وہاں بیان کرنے والا کون ہے، سب سے پہلے تو بیان حضرت سیدہ زینب کرنے والی ہے، وہ پورے واقعات کو ملاحظہ کیا، حضرت امام زین العابدین پورے قافلے کے ساتھ تھی۔ اور اس کے علاوہ جب یہ قافلہ کربلا سے چلا تو 85 افراد پر مشتمل تھا، اس میں عورتیں بھی تھیں، بچے بھی تھے، وہ سارے وہ تھے کہ جن کی نظروں کے سامنے یہ سارا معاملہ گزرا ہے۔ اور پھر یہ کہنا کہ واقعات کربلا کو کون جانتا ہے، سب سے پہلے مقتل حسین پر کتاب لکھنے والا اسما بن نباتہ ہے۔ اور پتہ ہے اسما بن نباتہ کون ہے؟
یہ کوفے میں حضور مولا کے دور میں پولیس کا افسر تھا، پولیس کے محکمے کا حضور مولا کائنات کے دور میں، یہ سن 40 میں، یہ پولیس کا بہت بڑا افیسر تھا. سب سے پہلے اس نے مقتل حسین پر کتاب لکھی. اس کا انتقال سن 78 میں ہوا ہے. یوں سمجھیے کہ واقعات کربلا جب ہوا اس وقت اس نے لکھی. اس کے بعد قلبی نے لکھا، ابو بکر نے لکھا. میرے پاس ایک پوری لسٹ ہے پہلی صدی سے جن لوگوں نے مقتل حسین پر کتابیں لکھی. یہ آپ کو کس نے کہا ہے کہ یہ صرف تاریخوں والوں نے رنگ بھرا ہے؟ علماء نے یہ کیا کہ اس کو ضائع انہوں نے دیا. وہ پوری ڈیٹیل اور تفصیلات امام عالی مقام کی شہادت کی وہ ساری آپ نے درج فرمائی. اب دیکھنا یہ ہے کہ جب خدا بندے قدوس بار بار اتنا بھیج رہا ہے کہ آپ کا بیٹا شہید ہوگا، سرکار بتا رہی، سرکار نے کبھی بھی یہ نہیں فرمایا کہ باری تعالیٰ اس مصیبت کو ٹال دے. بلکہ حضرت امام حسین علیہ السلام جب پیدا ہوتے ہیں، حضور کو اطلاع ملی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک نواسا دیا، بیٹا دیا ہے، گلشن فاطمہ میں ایک اور پھول کھلا ہے، میرے مصطفیٰ فرحان شادہ تیزی کے ساتھ تشریف لاتے ہیں، فرمایا میرا بیٹا مجھے حوالے کرو. آگے ام ایمن کہتی ہیں یا رسول اللہ بھی اس کو پاک نہیں کیا. آپ فرماتے ہیں ام ایمن تو پاک کرے گی میرے بیٹے، تو پاک کرے گی، یہ پاک پیدا ہوا ہے. اور عجیب اتفاق اب یوں کہہ لیجئے کہ حضرت سیدہ کائنات خاتون جنت سلام اللہ علیہا آپ کی پوری زندگی کی ایک بھی نماز کبھی قضا نہیں ہوئی. یہ جو آپ نیچر اور فطرت کے مطابق عورتوں کو مہینے میں کچھ دن نماز معاف ہوتی ہے، کچھ عادے کی بنیاد پر قرآن نہیں پڑھ سکتی، قرآن کو ہاتھ ہی لگا سکتی، مسجد میں نہیں جا سکتی، نماز نہیں پڑھ سکتی، روزہ نہیں رکھ سکتی، سب سے مستثنا کرا دیا ہے. حضرت سیدہ کائنات اس عادے سے پاک، ایک نماز زندگی کی قضا نہیں ہوئی. حضرت امام حسن کی ولادت ہوتی ہے، ولادت سے پہلے جو نماز تھی وہ بھی پڑھی، ولادت کے بعد جو نماز تھی وہ بھی پڑھی. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میری بیٹی یہ طیب و طاہر ہے، اس کے اندر سے ناپاکی برآمد نہیں ہوتی. اور چنانچہ حسنین کریمین اس گھر پیدا ہوئے، اس ماں کے گھر میں، کہ جہاں یقینی طور پر طہارت یا ناپاکی کا اثر نہیں، جب خون ہے ہی نہیں تو بیٹا کیسے ملوث ہوگا. اور یوں سمجھیے کہ یہ پورا خاندان ہی ایسا ہے. بے شک حضور مولا کائنات جوف کعبہ میں پیدا ہوتے ہیں. آپ کی والدہ محترمہ حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا، آپ، اس سے پہلے ایک بات بتاؤں کہ سرکار سیدنا حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں تشریف لاتے تو کیا دیکھا کہ بی بی خاوند بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہیں، اور دیکھا یہ کہ حضرت فاطمہ بنت اسد آپ کا رنگ کو پیلا ہے. آپ پوچھتے ہیں کہ امی جان کیا بات ہے، آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ حضرت ابو طالب فرماتے ہیں نہیں، محمد تیرا کو بھائی دنیا میں آنے والا ہے، تیرا بھائی دنیا میں آنے والا ہے، جنم دینے والا ہے. حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ چچا جان مجھ سے وعدہ کریں، فَإِن كَانَ فِي هَذَا الْبَطْنِ أُنثًى فَزَوِّجْنِيهَا، اگر اس پیٹ کے اندر لڑکی ہے ابھی سے اس کی شادی مجھ سے کر دیں، رشتہ اس کا مجھ سے طے کر دیں. حضرت ابو طالب فرماتے ہیں فَإِن كَانَ وَلَدًا فَهُوَ عَبْدُكَ، اگر لڑکا تو آج کے بعد وہ بھی تیرا بندہ ہے، تیرا غلام ہے. اب وقت قریب ہے فاطمہ بنت اسد خانہ کعبہ کا طواف کرنے جاتی، وہ کیفیت تاری ہوئی، واپس گھر پہنچ نہیں سکتی. اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتی، مولا میرا پردہ تیرے ہاتھ میں، میری ستر پوشی تو نے کرنی ہے. نتیجہ یہ ہوا کہ خانہ کعبہ کی دیوار شک ہو گئی، دیوار شک ہوئی. آپ اندر تشریف لے آتی ہیں، حضور مولا کائنات کی ولادت ہوتی ہے. حضرت ابو طالب سمجھتے ہیں فاطمہ کافی دیر سے خانہ کعبہ کا طواف کرنے گئی، واپس نہیں آئے. آپ پیچھے تشریف لے جاتے ہیں تو کیا دیکھا، خانہ کعبہ کی دیوار پھٹی ہوئی ہے، راستہ نمودار ہے، اور اندر سے رونے کی آواز آتی ہے. جب اندر گئے، آپ نے جاتے ہی ایک چادر بچے کے منہ پہ ڈال دی، فرمایا کہ محمد کو خبر کرو. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دی گئی آپ تشریف لائے.
आप पूछते हैं चाचा ये बताएं अल्लाह ने बेटा दिया ये बेटी दी, आप फरमाते हैं कि बेटे वो तो पैदाइश से पहले मैं तुझे दे चुका हूं, जो मेरी चीज नहीं ना उसको कैसे दे सकता, तुम देखो। तो सरकार ने पर्दा उठाया, हुजूर मौला कायनात को झोली में उठाया और जन्म गुट्टी सबसे पहले अपनी जुबान उनके मुंह में रख ली, हुजूर मौला कायनात जुबान दूसरे दूसरे सो गए और चचा जान से कहते हैं मुबारक हो अल्लाह ताला ने आपको बेटा अता फरमाया। और फिर ये हुजूर मौला कायनात है जो 3 वर्ष की उम्र में सरकार के पास आ गए, हुजूर उनको ले आए अपने घर में तबीयत की। अर्ज करने का मकसद ये है कि खाना काबा मुलव्वस नहीं हुआ, हजरत फातिमा बिनते असद ने जब खाना काबा के अंदर बेटे को जन्म दिया तो खाना काबा मुलव्वस नहीं हुआ, खाना पाक काबा ना पाक नहीं हुआ। वजह उसकी ये है कि फरमाता ये चाहते हैं कि जिनको अल्लाह ताला ने चादर तहीर के नीचे रखा है अल्लाह, एक और आपको बताऊं ये कुरान ये अल्लाह ताला का कलाम है और ये कदीम है, ये पूरे का पूरा कुरान बल हुआ कुरान मजीद फिल लौह महफूज, ये कदीम से लौह महफूज के अंदर मौजूद था। फिर जब सरकार तशरीफ लाए तो वहां से नकल करने के बाद सरकार के हवाले किया गया आसमान दुनिया पर। फिर 23 वर्ष के अरसे में जिब्रील साहब जो जरूर तो लेकर हजूर की बारगाह में हाजिर होते, तो ये नाजल बाद में हुआ है लेकिन ये पहले से कुरान के अंदर कलाम कदीम के अंदर मौजूद है और उसमें आयत ये पहले से मौजूद है इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबअन्कुम रिज़्सा अहलल बैत वयुतहिरकुम तत्हीरा, कलाम कदीम के अंदर मौजूद है, ये इन्हीं के पैदा होने के बाद पाक किया है अल्लाह ताला ने, तो अज़ल से इनको पाक कर दिया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। तो फरमाया जो पाक अफराद हैं फिर उनसे खून कैसे बरामद हो सकता है, और यही वजह है सरकार इशारा फरमाते मस्जिद नबी बनी हुई थी तो मस्जिद नबी के अंदर से आबा कराम के हुजरे थे दरवाजे थे और उसी से वो मस्जिद में निकल कर आते। हुजूर ने फरमाया बुखारी के अंदर हदीस मौजूद है, मुस्लिम के अंदर साजिदा के अंदर हुजूर ने फरमाया कि दरवाजे बंद कर दो, सारे दरवाजे खुलने वाले मस्जिद बंद कर दो इल्ला बाब अली, अली का दरवाजा रहने दो। फिर से सहाबा कराम ने जब पूछा हुजूर फरमाते हैं कि किसी आदमी के ला यजूद अन यतजन्नबा फी मस्जिदी हाजा इल्ला अना व अली, किसी को इजाजत नहीं है कि जुनूबी हालत में मस्जिद के अंदर आए, या मैं आ सकता हूं या अली आ सकता है। बताना ये चाहते हैं ना जनाबत मुझे ना पाक करती है ना अली को ना पाक करती है, मस्जिद में वो ना आए जो ना पाक होता है। तो हसनैन ने कही मैं माई साहबा हजरत सैयदा कायनात वो नापाकी की बात ही नहीं थी, वो अल्लाह ताला ने आपको अजमत का फरमाई, ये पहले से प्रोग्राम क्यों तय था। इमाम आली मकाम ने दुनिया में आकर वो दुनिया वालों को बताया, इमाम के किरदार पर अल करते हुए शायर लिखता कहता है तूने सदाकतों का न सौदा किया हुसैन, तूने सदाकतों का न सौदा किया हुसैन, बातिल के दिल में रह गई हसरत खरीद की, बातिल के दिल में रह गई हसरत खरीद की। फरमाते इमाम अली मकाम आपने बातिल से सौदा नहीं किया, और आगे फरमाते मातम सराए दहर में ऐसे भी लोग हैं नामे हुसैन लब पे है और फू है यजीद की। फरमाते हैं दुनिया में ऐसे ही लोग मिलेंगे हुसैन हुसैन करते हैं लेकिन आदतें पूरी यजीद की हैं। हुसैनी वो हो सकता है कि जिसका किरदार हुसैन से मिलता है। इमाम अली मकाम का वो मकाम और अलामा अपने अब्दुल मजीद आदम बयान करता है, हम फरमाते हैं मौत से पहले नमाज और वो भी सैने हर्ब में, मौत से पहले नमाज और वो भी सैने हर्ब में, इस शऊरे फर्ज इस सजदा गुजारी को सलाम, इस शऊरे फर्ज इस सजदा गुजारी को सलाम, और रेत पर आयात खून से
آیتیں کرنا رقم. امام علی مقام وہ خون کی آیات یہ کیا ہے؟ آپ غور فرمائیں, اگر قربانی کا جانور اللہ کی آیت ہو سکتی ہے, نشانی ہو سکتی ہے, یہ تو وہ ہے نبی کے گھر والے فرماتے ہیں کہ ریت پر آیات خون سے آیتیں کرنا رقم. یہ قرآنی آیات تھیں, اللہ تعالیٰ کی نشانیاں تھیں جن کے خون کے ساتھ امام علی مقام نے میدان کربلا میں قرآن لکھا. علامہ اقبال کہتے ہیں نقش اللہ بر سہرا نوشت, سطر ان والے نجات ماں نوشت. فرماتے ہیں اس سہرا اور ریگستان میں امام علی مقام نقش اللہ لکھ کے اور ایسا لکھا کہ قیامت تک مل نہیں سکتا. اور علامہ اقبال ایک اور بات بیان کرتے ہیں, آپ فرماتے ہیں درمیان امت کا جناب, فرماتے ہیں کہ امت کے اندر امام علی مقام کا مقام کیا ہے. فرماتے ہیں درمیان امت کا جناب, ہم کیوں حرف قل ہو اللہ در کتاب. جیسے قرآن کے اندر سورہ اخلاص کی پوزیشن ہے, امت کے اندر امام حسین کی وہ پوزیشن ہے. نعرہ تکبیر اللہ, نعرہ رسالت اہل سنت زندہ باد. اور پتہ سورہ اخلاص کیا ہے؟ یہ واحد سورت ہے کہ جس میں ما سوائے توحید کے کچھ بیان نہیں. اور اصل اسلام کا بنیادی عقیدہ کیا ہے؟ راس العقیدہ توحید ہے. آدم علیہ السلام اللہ کی وحدانیت کا پرچار کرنے آئے, اللہ کی توحید کی اشاعت کرنے آئے تھے. نوح علیہ السلام اللہ کی توحید کا پرچار کرنے آئے تھے. سارے نبیوں کا سلسلہ اللہ کی وحدانیت کو بتانے کے لیے, اللہ کی توحید کا پرچار کرنے کے لیے تشریف لائے. تو فرماتے ہیں کہ اصل راس العقیدہ کیا ہے؟ توحید کا عقیدہ ہے. اور اس صورت میں ماس وائے توحید کے کچھ نہیں ہے. اس لیے حضور فرماتے ہیں اس کا معیار سلسے قرآن کا ہے. ایک بار سورہ فاتح پڑھیں سلسے قرآن کا ثواب, تین بار پڑھیں پورے قرآن کا ثواب. تو بتاتے ہیں کہ جو اسلامی عقائد میں اللہ کی توحید کا مقام ہے, امت میں حسین کا وہی مقام. جو عقائد اسلامیہ میں توحید کا مقام ہے, امت کے اندر امام علی کا وہی مقام ہے. اور آگے ایک اور بات فرماتے ہیں, فرماتے ہیں کہ تمہیں پتا ہے امام کیا ہے؟ آپ ارشاد فرماتے ہیں سر ابراہیم و اسماعیل بود. تمہیں پتا ہے کہ حسین کون ہے؟ یہ خلیل اللہ کے بھی بیٹے ہیں, ذبیح اللہ کے بھی بیٹے ہیں, اور بیٹے وہ کام کرتے ہیں جو باپ اور اللہ چھوڑ جاتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام بیٹے کو قربان کرنے گئے تھے, اس بیٹے کو قربان ہونا ہی نہیں تھا. سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو چیخا میں ڈالا گیا, ابراہیم علیہ السلام کو تو جلنا ہی نہیں تھا, آپ جلا ہی نہیں سکتے. ابراہیم اسماعیل علیہ السلام کو چھری سے باہر نہیں کر سکتی تھی. کیوں؟ اس لیے کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو چیخا میں ڈالا گیا تو پیشانی ابراہیم میں نور مصطفیٰ چمک رہا تھا. ابراہیم جل جاتے, خدا کا پورا پروگرام مریا میں ہو جاتا. اللہ نے جس کے لیے کائنات پیدا کی اس کو ضائع کیسے ہونے دیتا؟ اب جب اسماعیل علیہ السلام کو لے کر قربان گاہ میں پہنچتے ہیں, اب پیشانی ابراہیم خالی ہے, اب وہ نور اسماعیل کی پیشانی میں چمک رہا ہے. فرمایا کہ اسماعیل تو ذبح ہی نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ یہ ذبح ہو جائے تو میرا محبوب کیسا آئے گا؟ اسماعیل ذبح نہ ہوئے, بینیفٹ کس کو ملا؟ سرکار کو. تو اللہ تعالی نے فرمایا کہ محمد جب بینیفٹ آپ کو ملتا ہے, اسماعیل کو بچایا آپ کے لیے, آپ اس ادھوری قربانی کو آپ نے کمپلیٹ کرنا. اب یہ جو قربانی ملا میں رہ گئی نا, بیٹا ذبح نہیں ہوا, دمبا ذبح ہو گیا, فرمایا اس کی تکمیل اب آپ نے کرنی ہے. اور چنانچہ اسی وقت پروگرام طے ہو گیا کہ اے مصطفیٰ پھر آپ نے اپنی اولاد کی قربانی دینی ہے. ابراہیم کے بیٹے کو بچایا, مصطفیٰ کی محبت کو قربان کیا, بینیفٹ آپ کو ملا ہے, قربانی آپ دیں گے. علامہ اقبال کہتے ہیں سر ابراہیم و اسماعیل بود. فرماتے ہیں کہ حضرت امام علی مقام وہ ابراہیم و اسماعیل کا راز تھے. الولد سر لے ابی ہے, جو بیٹا ہوتا ہے وہ باپ کا بھید ہوتا ہے. فرمایا وہ ابراہیم و اسماعیل کا راز تھے.
یعنی یہاں اجمال را تفصیل بود، وہ جو اجمالاً قربانی ہوئی تھی نا اسماعیل بچ کے، امام علی مقام نے اس کی دیر میدان کربلا میں بیان کی، ایک کو بچایا 72 اللہ کی راہ میں قربان کیے، ایک کو بچایا 72 قربان کیے، اور آگے علامہ اقبال کہتے ہیں اللہ اللہ بائے بسم اللہ بدر مانا زب عظیم آیت پہ سر، فرماتے ہیں کہ باپ وہ ہے جو بسم اللہ کی با بن کر آیا اور بیٹا وہ ہے جو زب عظیم کی تعبیر بن کر آیا، اللہ تعالیٰ فرماتا وہ بدئی نا زب عظیم، اے ابراہیم ہم نے آپ کے بیٹے کو تو بچایا لیکن ہم نے بہت بڑا فدیہ دیا، وہ فدیہ دمبے کا تھا، یہ اور بات ہے، وہ دمبا کہاں سے آیا تھا؟ جنت سے آیا تھا، ہم ہر عید پر دمبے ذبح کرتے ہی ہیں، اب ہماری جنت تک تو اپروچ نہیں، وہاں سے تو ہم لا نہیں سکتے، وہاں تو تھا بھی یہ تھی، اور اصل میں وہ بھی جنت کا نہیں اسی دنیا کا تھا، پتا وہ دمبا کون سا تھا؟ جب حابیل و قابیل کے اندر مقابلہ ہوا تو قابیل نے گندم رکھی قربانی کے لیے، اس کی قربانی مسترد ہوئی، حضرت حابیل نے دمبا پیش کیا، اللہ تعالیٰ نے قربانی قبول کی، دمبے کو اٹھا کر جنت میں بھیج دیا، تو وہ جنت میں چڑھتا رہا، جنت میں ٹہلتا رہا، اب اس مقصد کے لیے ایک وقت آئے گا، مجھے مصطفیٰ کے نور کو بچانا ہے، اور اس وقت نور نور مصطفیٰ پیشانی اسماعیل میں ہوگا، فرمایا کہ دمبا سنبھال کر رکھتے ہیں، ہمیں مصطفیٰ کو بچانا ہے، اس دمبے کو بھیج کر ذبح کیا، دمبا ذبح ہو گیا، یہ بڑی قربانی نہیں ہے، قربانی تو یہ تھی کہ اسماعیل ذبح ہو، تو فرماتے ہیں بیٹا وہ ہے جو ذبح عظیم کی تعبیر بن کر آیا، باپ وہ ہے جو بسم اللہ کی بھا بن کر آیا، اور آگے فرماتے ہیں کہ آ امام عاشقاں پورے بطول، تمہیں پتا حسین کون ہے؟ آ امام عاشقاں پورے بطول، وہ سارے عاشقوں کا امام، خاتون جنت کے دل کا ٹکڑا، سرو آزاد بستان رسول، حضور کے بغیچے، حضور کے گلشن کا سر نکالتا ہوا وہ سرو کا درخت ہے جس کو حسین کہتے ہیں، تو دراصل سرکار نے تربیت اس لیے کی تھی، یہ نمازوں میں کس لیے لحاظ کرتے تھے، یہ اٹھا کر گلی میں کس لیے گھومتے تھے، لوگوں کو بتانا چاہتے تھے کہ اس وقت جو ہوں وہ یہ یاد کر لیں کہ یہ میرا کتنا عظیم بیٹا ہے، تو دراصل ایک پروگرام تھا جس کے تحت سیدنا حضرت امام حسین علیہ السلام کی قربانی کو پیش کیا گیا، اور وہ میدان کربلا میں جتنے آپ کے ساتھی تھے سب نے جامع شہادت نوش کیا، قربانی کی منزل سے گزرے، دراصل یہ روزے عزت سے پروگرام تھا، اس پروگرام کے تحت کی تکمیل ہوتی ہے، اور ایمان کو بچانا تھا، آج وہ ڈیڑھ گھنٹہ میں تقریر کر رہا ہے، وہ اسی عنوان پر تھی کہ امام عالی مقام یہ قربانی دینے کیوں گئے تھے، آپ کی قربانی اتنی بڑی کیوں ہوئی، اس کی وجہ کیا ہے، تو عرض یہ کر رہا تھا کہ امام عالی مقام کو اسی لیے تربیت کی گئی، وہ عرض کر رہا تھا کہ حضور کو پتا چلا اللہ نے بیٹا عطا فرمایا، حضور نے حضرت امام حسین کو جھولی میں اٹھایا، اپنے لعاب دہن زبان امام عالی مقام کے منہ میں رکھی، آپ نے فرمایا کہ بیٹے سیر ہو کر جوس لے، سیر ہو کر جوس لے، آج میری زبان کو جوس لے تاکہ میدان کربلا کی تمہیں پیاس نہ ستائے، کوئی تاریخ نہیں بتاتی، ہر آدمی نے آل اتش کہا ہے، حسین نے کبھی آل اتش نہیں کہا، امام علی مقام نے پیاس کی شکایت نہیں کی، ان کو تو مصطفیٰ نے سیراب کر دیا، ہاتھ پر اٹھایا، حضور کے ہاتھ اٹھتے ہیں، اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں اللہ مآت الحسینہ صبرا واجرا، مولا تم نے مجھے بیٹا دیا ہے اس کو صبر بھی دینا، جب صبر پر پورا اتر اس کو اجر دینا، اب یہ تو وقت ہے یہ دعا مانگنے کا، بات کسی کے اللہ تعالیٰ بیٹا دیتا ہے خوشی دیتا ہے، لوگ آتے ہیں دعا کرتے ہیں اللہ لمبی زندگی والا ہو، دعا کرتے ہیں کہ یہ نیک ہو، دعا کرتے ہیں کہ والدین کا فرمان بردار ہو، اب صبر کی دعا تو اس لیے کی جاتی جو کسی مشکل میں پھنسا ہوا، تو حضور کا یہ اعلان کرنا تھا، امام نے فرمایا کہ مولا تو نے حسین دیا نا، مجھے پتا تیرے پروگرام کا، جو اس کے لیے پروگرام طے ہونا ہے،
باری تعالیٰ جب وہ آ گئے قربانی کے لیے تو آپ جب منظر قربانی پر پہنچے تو مولا اس کو صبر عطا کرنا, اس کے پاس استقلال میں جنبش نہ آئے. بیوی خیمے میں خیمے جل رہے ہوں تو حسین کو جنبش نہ آئے, بچوں سے لے کر بھتیجوں سے لے کر بھانجوں تک کی لاشیں اٹھا کر لائے, پائے استقلال میں جنبش نہ آئے. باری تعالیٰ اس حسین کو اب صبر عطا کرنا, جب صبر کی منزل پر پورا اترے مولا پھر اس کو اجر عظیم دے عطا کرنا. ایک بات اور بھی آپ کو بتا دوں, سرکار نبی بن کر آئے نہیں. کلام پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے مثال نور کی, میرے نور کی مثال یہ ہے, وَإِلَّمْ تَمْسَسْهُ نَارٌ, اگر اس کو دیا سلائی نہ دی جائے, اگر اس کے اندر فیول نہ ہو تو بھی یہ روشنی دیتا ہے. یعنی میرا چراغ وہ ہے, اس کے اندر تیل نہ ہونا تو بھی جلتا ہے, یعنی فیول نہ ہو تو بھی جلتا ہے, آگ دیا سلائی نہ ہو تو بھی جلتا ہے. یہ جلنے میں نہ تیل کا محتاج ہے روشنی دینے میں, نہ دیا سلائی کا محتاج ہے. علماء کرام فرماتے ہیں اسے مراد سرکار کی ذات ہے, اور وہ جو چراغ ہے ایندھن ہے اس سے مراد نبوت ہے. فرماتے ہیں کہ سرکار اگر, اور البتہ تھوڑا احتیاط کے ساتھ سعد اللہ فاضل نے عرض کے ترجمے کے حاشیے میں لکھا کہ اگر وہ نبوت کا اعلان نہ بھی کرتے تو بھی پوری کائنات کے سردار ہوتے, لیکن تفسیروں نے یہ بات نہیں لکھی. تفسیروں نے یہ لکھا کہ اگر اللہ تعالیٰ حضور کے سر پر نبوت کا تاج نہ رکھتا تو بھی سرکار اللہ کے محبوب تھے, تو بھی اللہ کے محبوب تھے. بتانا یہ ہے کہ امام علی مقام میدان کربلا میں شہید ہو کر ان کی عظمت میں اضافہ نہیں ہوا, وہ عظمت میں شہادت کے محتاج نہیں ہیں. ان کو تو پیدا ہوتے ہی مصطفیٰ نے کہہ دیا تھا الحسن والحسین سیدہ شباب الجنہ, جنت کی سرداری تو پہلے مل گئی تھی. کسی کو جنت کی بشارت ملتی ہے, کسی جنت کو جنت کی سرداری ملتی ہے, وہ پہلے دعا کر گئے تھے. یہ سارے مرتبے پہلے کے ہیں. شہادت قصہ یہ ہے کہ جو حسین ہوتا ہے وہ ایسی منزلوں پر گزرتا ہے, یہ مطلب نہیں کہ منزل نے آپ کی عظمت میں اضافہ کیا. یہ فرمایا کہ جو حسین ہوتا ہے جس مقام پر, پھر جب اسلام پر آخری وقت آئے تو پھر وہی پورا اترتا ہے. تو امام علی مقام نے قربان ہو کر اسلام کو زندگی عطا فرمائی, تابش بخشی ہے. مولانا حسن اللہ خان صاحب بڑے اچھے انداز میں فرماتے ہیں کہ باغ جنت کے بیرے مدا خانے آل بیت, باغ جنت کے بیرے مدا خانے آل بیت. آپ فرماتے ہیں تمہیں پتا ہے یہ جنت کیوں بنائی گی, یہ جنت کے بعد کیوں لگائے گی. فرمایا یہ حسین کی تعریف کرنے والوں کے لیے. سبحان اللہ, باغ جنت کے ہیں بیرے مدا خانے اہل بیت, جو اہل بیت کی تعریف کرتے ہیں نا یہ باغات ان کے لیے ہیں. سبحان اللہ, یہ ان کے سب کے لیے جنت نہیں ہوتی. ہاں, سب کے لیے جنت نہیں ہوتی, کچھ جنت کے اندر کچھ لوگوں کے لیے کچھ اور بھی ہوتا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جنتیوں کو اپنا دیدار بھی کرائے گا. سبحان اللہ, جب اللہ تعالیٰ دیدار کرائے گا تو سارے کہیں گے باری تعالیٰ یہ حلو کی ضرورت کیا تھی, یہ شہد کی لہر کی ضرورت کیا تھی, یہ دودھ کی ضرورت کیا تھی, یہ محلات کی ضرورت کیا تھی. مولا جو تیرے دیدار میں لطف ہے وہ تیری جنت میں نہیں ہے, جو تیرے دیدار میں لطف ہے وہ جنت میں نہیں ہے. شہداء اللہ کی بارگاہ میں جائیں گے, اللہ تعالیٰ پوچھے گا بتاؤ تمہیں کیا چاہیے, تو وہ کہیں گے باری تعالیٰ اگر ہمارے مطالبے پر دینا چاہتا ہے تو دنیا میں بھیج, ہم نے شہید ہوتے ہوئے جو مزہ پایا ہے وہ تیری جنت میں نہیں ہے, ہمیں پھر بھیج, ہم تیری لالے گردن کٹا کر آتے ہیں. سب کے لیے جنت نہیں ہے, وہ ہیں کہ جن کے لیے اللہ تعالیٰ کا دیدار ہے. سبحان اللہ, اللہ تعالیٰ کا دیدار. فرمایا کہ جنت کس لیے ہے, یہ تو اہل بیت کے غلاموں کی جاگیر ہے. باغ جنت کے بیرے مدا خانے آل بیت,
تم کو مجدان آخر کا اے دشمنان آل بیت، تم کو مجدان آخر کا اے دشمنان آل بیت، اور اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے، کون سی بستی بسائی تاجران آل بیت، کون سی بستی بسائی تاجران آل بیت. فرماتے ہیں کون سی بستی بسائی انہوں نے، اور آخر میں فرماتے ہیں کہ بے ادب گستاخ پھر کے کو سنا دے اے حسن، بے ادب گستاخ اہل بیت پاک سے گستاخیاں بے باکیاں، اہل بیت پاک سے گستاخیاں بے باکیاں، لعنت اللہ علیکم دشمنان آل بیت. آج کل لوگ بات کرتے ہیں یزید پر لعنت بھیجنی چاہیے یا نہیں، لعنت بھیجنی چاہیے یا نہیں، یہ سوال کرتے ہیں. اگر یزید لعنت کے قابل نہیں تو دنیا میں لعنتی ہے ہی کوئی. سب سے پہلے حضرت امام احمد بن حنبل، آپ نے کفر یزید کا فتویٰ دیا کہ وہ بےمان ہے کافر ہے. حافظ عبد الرحمن ابن جوزی مستقل کفر یزید پر کتاب لکھی ہے. حضرت سید محمود علوسی روح المعانی کے اندر چھٹے پارے سورہ مائدہ میں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ پوری لسٹ امت کی بیان کرتے ہیں کہ جن جنہوں نے ان کو کافر کہا ہے. اور آپ فرماتے وَأَغْلَبُ عَلَى ظَنِّي، میرا ظن غالب یہ ہے کہ ان الخبیثہ لیسا بمصدق رسالت نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ تو حضور کی رسالت کو نہیں مانتا تھا. اور یزید کے اپنے اشعار ہیں، وہ کہتا ہے لَقَدْ لَعِبَتْ بَنُو حَاشَمْ وَلَاكِنْ لَقَدْ لَعِبَتْ بَنُو حَاشَمْ بِالنَّبُوَّةِ، بنو حاشم نے نبوت کا ڈھونگ رچایا ہے. لَا مَلَكٌ جَاءَ وَلَا وَحْيٌ نَزَلَ، نہ کو فرشتہ ان کے پاس آیا تھا نہ وہی نازل ہوئی تھی. مولا جی بڑے پریشان ہوتے ہیں، بادشاہ سی لعنت نہیں بھیجنی چاہیے اگر. اور قاضی سلام اللہ پانی پتی تفسیر مذہبی، اس کے اندر ایک نہیں پانچ جگہ بڑی لمبی گفتگو کی یزید کے کفر پر کہ وہ بےمان ہے اور کافر ہے. اور شاہ عبدالعزیز صاحب محدث دہلوی فتاوی عزیزیہ کے اندر آپ سے کسی نے پوچھا یہ مروان کو لعنت بھیجنی چاہیے یا نہیں، ان سے مسئلہ پوچھا. آپ فرماتے ہیں کہ اہل بیت کی محبت کا تقاضا یہ ہے، اہل بیت کی محبت کے لیے اس پر ضرور لعنت بھیجنی چاہیے. لعنت نہ بھیجے تو اہل بیت کی محبت کمپلیٹ نہیں ہوتی. اور ایک اور بات، ابن تیمیہ نام سنا ہے، اس کی کتاب ہے حقوق بیت، اہل بیت کے حقوق میں کتاب لکھی، وہ یہ لکھتا ہے کہ اہل بیت سے محبت کرنا یہ سنت نہیں ہے. سنت کس کو کہتے ہیں جو سرکار کا فیل ہو. لوگ یہ سمجھتے ہیں کیونکہ سرکار محبت کرتے تھے ہمیں بھی محبت کرنی چاہیے. ابن تیمیہ لکھتا ہے کہ حسنین کریمین سے محبت کرنا یہ سنت نہیں ہے بلکہ یہ اللہ تعالی کی طرف سے فرض ہے. اس کا تعلق فرضیت کے ساتھ ہے، سنت کے ساتھ نہیں ہے. تو اب یہ کہہ رہا تھا کہ وقت مختصر ہے، اپنے حبیب کے صدقے میں اللہ تعالی مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں حضور کی ہر نسبت کی عزت احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جس شہر کا تعلق سرکار کی ذات کے ساتھ ہے اللہ تعالی ہمیں اس کی عظمت، اس کے ساتھ پیار محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم تو ان کانٹوں سے پیار کرتے ہیں جو سرکار کے دیش کے، ہم تو ان سنگریزوں سے پیار کرتے ہیں جن پر سرکار گزرتے تھے، یہ تو سرکار کی اولاد ہے، سرکار کا خون ان میں گردش کر رہا ہے. اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں مجھے اور آپ کو اہل بیت اطہار کی پاکیزہ محبت عطا فرمائے. اب تو جاتے ہیں محفل سے امیر، پھر ملیں گے اگر خدا چاہے. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، اہل سنت جسد امام حسین، مسجد الرضا زندہ باد. صاحب اسلام کے لیے کھڑے ہو جائیں.
شرکائے کربلا کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً زنۃً
منظور و قبول فرما. آمین. مولا تعالیٰ امام پاک کے فیضان سمے مستفی فرما. آمین. آپ کی نظر کرم کو ہماری طرح مقبول فرما. آمین. مولا تعالیٰ آپ کی قربانیوں کا صدقہ ہمیں قربانیوں کے لیے تیار ہونے کی توفیق عطا فرما. آمین. مولا تعالیٰ آپ کے بیمار کا صدقہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما. مولا چادر زینب کا پاک صدقہ ہماری ماؤں کو بیٹیوں کو عفت اور پاکدانی عطا فرما. مولا تعالیٰ کا میدان کربلا کی ان مصائب پریشانیوں کا صدقہ مولا تعالیٰ نے ہر پریشانی سے محفوظ فرما. مولا تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے میں جتنے مسلمان موجود ہیں جو بھی ان کی جائز اور نیک حاجات ہیں مولا تعالیٰ اپنی درگاہ میں درجہ قربانی عطا فرما. بیماروں کو شفا عطا فرما. قرض داروں کو قرض خلاصی عطا فرما. جو پریشان ہیں ان کی پریشانی دور فرما. جو قبیلہ خاطر سکون قلبی عطا فرما. مولا تعالیٰ جو حاجت مند ہیں ان کی حاجت کو پورا فرما. مولا تعالیٰ تو ہماری ضرورتوں کو جانتا ہے, ہمارے خطرات قلبی سے واقف ہے, ہمارے سینے کے رازوں سے واقف ہے. مولا تعالیٰ جس کی جو ضرورت ہے آج کی اس محفل میں کسی کی دعا کو رد نہ فرما. آج کے اس محفل میں مولا تعالیٰ جو آئے ہیں وہ فیض یاب ہو کر جائیں, برکت ہو کر جائیں. مولا تعالیٰ دین دنیا کی خوشیاں عطا فرما, دنیا میں شان کے ساتھ زندگی عطا فرما, اور ایمان کے ساتھ دنیا سے رخصت فرما, اور قیامت کے دن حضور کی شفاعت نصیب فرما. مولا تعالیٰ دیار گھر میں جو لوگ مسجدیں بناتے ہیں, مسجدوں کو تعمیر کرتے ہیں, تیرے گھر کو آباد کرتے ہیں, اس لیے اس میں تیرا ذکر ہو. مولا تعالیٰ ان کو دن دگنی رات چگنی اور ترقی عطا فرما. مولا تعالیٰ مسجدوں کے ساتھ مسجدوں کو آباد کرنے کی عطا فرما. مولا تعالیٰ مسجدوں کو ایک دینی درسگاہ, دینی یونیورسٹیوں میں تبدیل کرنے کی توفیق عطا فرما. ہم صرف نماز نہ پڑھیں بلکہ یہاں تیرے محبوب کے پیغامات کو قرآن و حدیث کی روشنی میں لوگوں تک پہنچائیں. وصلی اللہ تعالیٰ علیٰ خیر خلق و نور عرشی و عظمت فرشی ہی و قاسم رزقی ہی و مالک ملکی ہی محمد علیہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.